मशकूर हूँ जिस तरह उन्होंने इस मुश्किल वक्त में हमारा साथ दिया, हमारा हौसला बढ़ाया। हमारे हल्के के अवाम, हमारे अजीज, हमारे दोस्त जो कि पिछले 6 दिनों से बगैर बुलाए, चाहे गर्मी हो, सर्दी हो, बारिश हो, धूप हो, इस कड़ाके की ठंड में हमारे साथ लगे रहे, मैं उनका भी फर्दन मशकूर हूँ। मेरे पास ऐसे अल्फाज नहीं हैं जिनसे मैं आप सबका शुक्रिया अदा कर सकूँ। मैं मीडिया के वर्करों का बहुत शुक्रगुजार हूँ। मैं मीडिया के टेक्निकल वर्कर्स का, कैमरामैन का, रिपोर्टर्स का बहुत शुक्रगुजार हूँ। मैं उन मीडिया के जो एंकर हजरात हैं, मैं उनका बहुत मशकूर हूँ। मैं अपोजिशन से जो आवाज़ें फवाद साहब के लिए उठी हैं, मैं उनका बहुत मशकूर हूँ। जिस तरह से एक बगावत का मुकदमा एक स्पीच देने पर लगाया गया, ये एक सियासी इंतकाम की बदतरीन मिसाल थी। लंदन की हदायत से, लंदन से आने वाली हदायत पर जिस तरह फवाद चौधरी साहब को अरेस्ट करके ये समझा गया कि पीटीआई या उनका ख़ानदान जो है वो टूट जाएगा और पीटीआई से वाबस्ता नहीं रहेगा। मैं आज ये बिल्कुल बबांगे दौहल कहता हूँ कि आपने फवाद साहब को गिरफ्तार किया। हमारा हर बच्चा, हमारा हर बुजुर्ग, हमारा हर बड़ा जो है वो पीटीआई का कारकुन है, इमरान खान का साथी है। हम आइन की और जमहूरियत की लड़ाई लड़े हैं, ये आइन और जमहूरियत के अंदर रहेगी। अल्लाह ताला हम सबको सरखुरू के करे। मैं डॉक्टर बाबर अवान साहब से अब रिक्वेस्ट करता हूँ, क्योंकि मेरे पास बढ़ते जज्बात में अब शायद अल्फाज भी बाकी नहीं रह गए। मैं आपको बहुत खुश हूँ। दूसरा भी है, एक और भी आराम से यार, आराम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में बैठ जाए, नीचे छोड़ दे बैठ जाए। पाकिस्तान में पहली दफ़ा जिस तरह से मैंने आइन की बेतौकीरी देखी, इंसानी हकूक़ की बेतौकीरी देखी, पार्लियामेंट की बेतौकीरी देखी और पुलिस वालों के हाथों सिर्फ शहरियों की नहीं अदालतों की भी बेतौकीरी देखी, उस पे पूरा पाकिस्तान इमरान खान के इस मौक़िफ़ की सच्चाई के पीछे खड़ा हो गया है कि पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ के बगैर पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकेगा। मैं सबसे पहले अपनी जो लीगल टीम है मेरी, उसमें अली बुखारी और फैसल और दूसरे जो दोस्त हैं उनका शुक्रिया अदा करता हूं, और इस्लामाबाद चैप्टर पीटीआई का अनवान और दूसरे जो लोग, हमारे सेनेटर डॉक्टर वसीम साहब और जितने भी दूसरे सेनेटर्स तशरीफ़ लाए हैं वो, और ख़ास तौर पे मुझे एक बड़ी मशहूर कॉल मुझे आती है, जहाँ मेरे साथ खड़े हैं, वो कहते हैं कि कोई अच्छी खबर आज सुना दें। तो फवाद के लिए उन्होंने इतनी दफ़ा मुझे कॉल किया असद साहब ने कि कोई अच्छी खबर सुना दें। वो उनका जो अपने बैसियत सेक्रेटरी जनरल अपने पीटीआई के साथ और वर्कर्स के साथ कमिटमेंट है, वो उसका सबूत था। मैं सिर्फ 3 बातें शॉर्टली करना चाहता हूँ। सबसे पहला ये है कि पाकिस्तान को यहाँ से 2 रास्तों में से एक का इंतखाब करना है। एक रास्ता तबाही और खाई का रास्ता है, दूसरा रास्ता बहाली का रास्ता है। पहला रास्ता वो है जो इस हुकूमत ने और उसके सरपरस्तों ने चुन रखा है, दूसरा रास्ता वो है जिसकी तरफ पुकार के और चीख के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और गोलियां खाने के बाद भी इमरान खान ने वो रास्ता खोटा नहीं किया, उस पर वो कायम है। वो रास्ता है नए इंतखाबात का रास्ता। अब मेरे ख्याल में पाकिस्तान में इतना बड़ा कंसेंसस पहले कभी बिल्ड नहीं हुआ कि फौरी तौर पे नए इंतखाबात होने चाहिए। दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नया अज़्म मिलता है, नया हौसला मिलता है जब उसको नया चैलेंज मिलता है। इसलिए कि ज़िंदा कौमों की जो लीडरशिप होती है वो चैलेंजेस के ज़रिए से कौम को दुरुस्त रास्ते पे लगाती है, और हमारा जो खिलाड़ी है वो कप्तान भी है, इसलिए वो चैलेंजेस मिलते रहेंगे। हमें कोई परवाह नहीं है किसी चैलेंज की। एक मैं आपको बता सकता हूँ बात, जो वो मैं पूरे आपको खुलूस दिल से बताना चाहता हूँ।
وہ یہ ہے کہ انشاءاللہ اس ظالم نظام سے آپ کی جان چھوٹنے والی ہے اور عمران خان واپس آنے والا ہے، انشاءاللہ واپس آنے والا ہے۔ آخری بات یہ ہے، اس سے پہلے کہ میں اسد صاحب سے کہوں کہ وہ بات کریں، آخری بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا ایک ایک کارکن اس عزت اور احترام کے قابل ہے جو ہمیں جذبہ دیتا ہے کہ ہم کھڑے بھی رہتے ہیں بھی بڑھتے ہیں۔ ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے ساتھ پاکستان کی 65% یوتھ کھڑی ہے اور وہ یوتھ پاکستان کا اصل مستقبل ہے جو پاکستان کو الیکشن کی طرف بھیجے گا۔ ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں بابر روان صاحب آپ کو، آپ کی جو باقی معاونت کر رہے تھے، فیصل، علی بخاری والا، پوری لیگل ٹیم کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔ بڑی آپ نے دلیل کے ساتھ مقدمہ لڑا، لیکن ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ آپ کا راستہ اس حد تک آسان ضرور تھا کیونکہ آپ سچائی کی پیروی کر رہے تھے۔ فواد چودھری کے اوپر جو مقدمہ قائم ہوا ہے وہ مقدمہ صرف اس بات کا ہے کہ وہ سچ کیوں بولتا ہے، اور سچ بھی ایسے بولتا ہے کہ ان امپورٹڈ کی ٹھیک ٹھاک منجی ٹھوک کے بولتا ہے، یہی سارا اس کے اوپر مقدمہ تھا۔ لیکن ان کے لیے بری خبر یہ ہے کہ آپ اگر سمجھ رہے تھے کہ آپ فواد چودھری کی آواز بند کرا دو گے، انشاءاللہ تعالی فواد چودھری باہر آ رہا ہے اور آپ کے ساتھ جو وہ پہلے کرتا تھا وہ اس سے برا کرنے والا ہے، اس کی آواز اس سے بھی گونجدار ہونے والی ہے۔ یہ جو وقت ہے جس کا پہلے ذکر کیا بابر روان صاحب نے بھی، پاکستان کا آئین اس وقت خطرے میں ہے، اس پہ کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے۔ ہر موقع تلاش کیا جا رہا ہے، پہلے قوانین کی خلاف ورزی کی گئی اور قانون کا دھجیاں اڑا کر ایسا رویہ اختیار کیا گیا، اس طریقے سے جبر زبردستی زور سے لوگوں کو آواز دبانے کی کوشش کی، ان کو اٹھایا گیا، تشدد کیا گیا، بند کیا گیا، اور اب براہ راست آئین کو چیلنج کیا جا رہا ہے۔ جس طریقے سے آئین کے اندر واضح ترین چیز لکھی ہوئی ہے 90 دن کے اندر الیکشن کرانے، اسمبلی تحلیل ہونے کے بعد، اس سے بھی بھاگنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کبھی کو گورنر صاحب کہتے ہیں میں اسٹیبلشمنٹ مجھے بتائے گی، ایجنسیاں بتائے گی، اب یہ پتہ نہیں کہ یہ گورنر صاحب جو ہیں وہ یہ سچ بول رہے ہیں یا گورنر صاحب جو ہیں وہ الزام لگا کے گندا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اداروں کو۔ یہ تو ادارے ہی ہمیں بتائیں گے کہ اس میں سے گورنر سچ بول رہا ہے یا گورنر ان کے خلاف سازش کر رہا ہے، لیکن وجہ جو کچھ بھی ہو یہ آئین سے انحراف کی بات کی جا رہی ہے۔ اور مجھے بڑی خوشی ہے، میری پٹیشن جو لاہور ہائی کورٹ میں پرسوں جس کی سماعت ہوئی تھی اور جمعے کو دوبارہ وہ لگا ہوا ہے کیس، جس کے اندر 2 ٹوک الفاظ میں آرڈر کے اندر لکھ دیا گیا ہے کہ الیکشن 90 دن کے اندر ہی کرانا ہے، اس کے اندر بالکل واضح طریقے سے نہ صرف کورٹ نے یہ ہدایات دی ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن کرانا ہے، بلکہ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اگر یہ اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی جائے گی تو یہ آئین سے انحراف ہوگا، اور جن کی ذمہ داری ہے آئین کے اوپر عمل کرنے کی آرٹیکل 5 کے تحت، ان کے اوپر مقدمہ قائم بنتا ہے اس کے اوپر۔ انشاءاللہ تعالی جیسے پہلے کہا گیا ہے، کامیابی جیت پاکستان کی آئین کی، پاکستان کی جمہوریت کی، پاکستان کی عوام کی ہونے والی ہے۔ یہ جتنی مرضی روک لیں یہ اب راستہ روک نہیں سکتے۔ ملک الیکشن کی طرف جا رہا ہے، عوام کے پاس فیصلہ جا رہا ہے۔ عمران تیرا ایک اشارہ سنیے گا، اس وقت شیخ رشید کو جو ہے وہ اسلام آباد پولیس بار بار طلب کر رہی ہے، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں یہ سارا جو ہو رہا ہے، پرویز الہی کے گھر چھاپے ڈالے جا رہے ہیں، شیخ رشید کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، یہ سب ایک ہی کڑی ہے۔ یہ ساری کوشش ہے کہ کسی طریقے سے وہ لوگ جو عوام کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، جو جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ان کو ڈرا کے، دھمکا کے، جبر سے ان کی آوازیں بند کرائی جا سکے۔ یہ انشاءاللہ تعالیٰ اس میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ خون ناحق بہت پی چکی یہ زمین، اب کوئی دن میں یہ خون اگلنے کو ہے، ختم ہو جائے گی یہ تماشا گری، وقت پلٹے گا روز جزا کی طرح۔ یہ جو پشاور میں
تازہ لہو ہے بہا، ایک قیامت کرے گا فلک پر بپا۔ غم کی سلمناک گھڑی میں بول سانحہ پشاور میں شہید ہونے والوں کے لواحقین کے ساتھ